أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. سورة إبراهيم آيات نمبر 35 اور 36. اور اس وقت کو یاد کرو جبکہ ابراہیم نے کہا اے پروردگار اس شہر کو امن کی جگہ بنا دے اور مجھے اور میری اولاد کو اس بات سے بچا کہ بتوں کی پرستش کرنے لگے. اے میرے پروردگار ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کیا ہے تو جس شخص نے میرا کہا مانا وہ میرا ہے اور جس نے میری نافرمانی کی تو بخشنے والا اور مہربان ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.